رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وبالقاسم محمد وأهله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ثم بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك دين القيم صلوات من محمد وآل محمد ہر دور میں ہر زمانے میں اپنے رخ کو اپنے چہروں کو اسلام کی طرف پھیرے رہو چونکہ یہ دین حنیف ہے ایک مکمل ضابطہ حیات کمپلیٹ وے آف لائف زندگی کی جتنی بھی شاخیں اور برانچیں ہیں اسلام ان سب کی ہدایت کے لیے ایک آخری قانون تمہارا ڈیزائن یہ بلڈ یہ آرگنائزیشن اللہ نے اپنے قانون کے سانچے میں ڈھالا ہے ہمارا ڈیزائن اور اینیمل لائف الگ الگ فزیکل لائف اس کے پاس بھی ہے فزیکل باڈی میرے پاس بھی ہے مگر میرا کانسٹیٹیوشن بالکل الگ ہے اس کے نظام سے یہ کانسٹیٹیوشن اللہ نے اپنے قانون کے تحت ڈھالا ہے اور اس میں کوئی چینج نہیں آئے گا یہ نہیں کہا جا سکتا کہ رسول کے زمانے کا انسان کچھ اور تھا اس کا بیہیویئر کچھ اور تھا اس دور کے انسان کا نیچر کچھ اور ہے پہلے انسٹنکٹ کچھ اور تھی اب انسٹنکٹ کچھ اور ہے پہلے بھوک کم لگتی تھی اب زیادہ لگتی ہے یا پہلے عرب زیادہ کھاتے تھے اب اس دور میں آدمی سینڈوچ پہ گزارا کر لیتا ہے یہ کوئی اس کا نہ چینج یہ ایک پرماننٹ کانسٹیٹیوشن ہے جس کے اندر کوئی چینج آنے والا نہیں ہے لا تبدیل علی خلق اللہ اللہ کے اس خلق میں کوئی چینج نہیں آئے گا کہ پہلے کے انسان کے لیے دین تھا اب دین کی ضرورت نہیں ذالک دین القیم یہ سیدھا سیدھا دین ہے جس کے اندر پھیر نہیں ہے ٹیڑھ پن نہیں ہے سیدھا ذالک دین القیم اس میں بناوٹی باتیں نہیں ہیں بیتو کی چیزیں نہیں ہیں سیدھا سیدھا دین ہے یہ ذالک دین القیم دین قیم ہے اس دین تک پہنچنے کا راستہ مستقیم ہے یہ بھی قیم سیدھا راستہ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم انسان بھی سیدھا سیدھا ہے انسان کے نیچر میں بھی زگ زیگ نہیں ہے سیدھا انسان سیدھا دین سیدھا راستہ اس میں کر ٹیڑھ پن ابڑا کبڑا کوئی چیز نہیں ہے سیدھی سیدھی بات کا نام زندگی ہے سیدھی سیدھے راستے کا نام مذہب ہے سیدھا سیدھا دین اسلام تو لہذا اپنے چہرے کو
एनर्जी लेने के लिए अपने आप को कंट्रोल में रखने के लिए फाकिम वजह गली दीन हनीफा, अपने चेहरे को दीन हनीफ की तरफ फेरे रहो। क्या मतलब कि ये जो डिजाइन है इसके अंदर एक फितरत इंस्टिंक्ट, ये फितरत जो है और शरीयत ये अलग अलग चीजें नहीं है। फितरत है इनसाइड द बॉडी, शरीयत है आउटसाइड द बॉडी। शरीयत नबी के जरिए कानून इलाही का नाम है। हाउ टू लिव इन द वर्ल्ड, कैसे जिंदगी गुजारे, ये है शरीयत। अंदर है फितरत, नेचर, गॉड गिफ्ट। अल्लाह के घर से जब आए तो उसने हमें दी फितरत। फितरत सीधी सीधी जैसे लाइनें होती हैं एक्सरसाइज बुक की, स्कूल बुक की, बच्चे की किताब में, ये है फितरत की लाइनें। इस लाइन पर किताबें जिंदगी लिखनी है। अब कभी लाइन ऊंची चली जाए, नीचे चली जाए, तो उस तहरीर को लाइन पर रखने के लिए शरीयत आती है। यह है शरीयत और फितरत के अंदर। फितरत जहां बनी है वहीं शरीयत ढली है, इन दोनों में कोई इख्तलाफ नहीं है। जो फितरत कहती है, इंस्टिंक्ट कहती है, वही शरीयत कहती है। इसलिए शरीयत को अपने इंट्रोडक्शन में कोई तकलीफ नहीं होती, इसलिए कि नबी जो बाहर से कहता है दिल वो अंदर से कहता है। अगर ये दिल जहरीला ना बन जाए, दिल ये तबाह ना हो जाए, अगर दिल नॉर्मल है, दिल मानी नॉट द हार्ट ऑफ द बॉडी, स्पिरिट, नफ्स, रूह, कल्ब, दिल। डॉक्टर जो दिल कहते हैं वो दूसरा है जिसको वो चील फाड़ कर देते हैं। ये दिल जो है शरीयत का दिल, ये चीला फाड़ा नहीं जाता। अगर दिल नॉर्मल है, नफ्स मुतदिल है, तो ये कोई ऐसी बात नहीं सोचता जो अब नॉर्मल हो। लिहाजा शरीयत आती है कि जब नेचर, नेचुरल डिमांड एक्सेस हो जाए, जब फितरत आरजुओं को लेकर तोड़ती हुई चले, सरहदें फांद दे, सीमाएं तोड़ दे, तो शरीयत आके फितरत को ट्रैक पे फंसा देती है। ये है शरीयत और फितरत का रिलेशन, कि फितरत में और शरीयत में कोई तसादुम, कोई कन्फ्लिक्ट, कोई टकराव नहीं है। फितरत पर आरजुओं का, इच्छाओं का, ख्वाहिशों का, ह्यूमन डिजायर का जब प्रेशर पड़ता है तो फितरत ट्रैक से हट जाती है। जब फितरत ट्रैक से हट जाए तो शरीयत आकर उसको रास्ते पर लगा देती है। दिल पूछता है तुम जो कह रहे हो वो सच भी है या नहीं, तो शरीयत मासूम की शक्ल में अमल करके दिखाती है कि लायक अमल है, प्रैक्टिस हो सकती है, इम्पॉसिबल नहीं है। बहुत से कानून देखने में बड़े अच्छे होते हैं, प्रैक्टिस में नहीं आ सकते। जो तुम्हारे दाने रुखसार पे तमाचा मारे, दूसरा भी पेश कर दो। ऑन लुकिंग दैट इज वेरी नाइस, बहुत अट्रैक्टिव लॉ है, मगर प्रैक्टिस के लिए कोई ऐसा क्रिश्चियन नहीं है कि अगर वाशिंगटन पे किसी ने बम ड्रॉप किया है तो ये लॉस एंजलिस को पेश कर दे, प्लीज ड्रॉप इट बम। एक यहां भी छोड़ते जाइए तो ये ह्यूमन नेचर के खिलाफ है। लिहाजा शरीयत किसी ऐसी चीज का हुक्म नहीं देखती जो फितरत इंसानी के खिलाफ हो। लिहाजा फितरत और शरीयत में कोई टकराव नहीं है। वो शरीयतें मिट गईं,
وہ دھرم اجڑ گئے، وہ مذاہب آج میوزیم میں ہسٹری کے رکھے ہوئے سجے ہوئے رکھے ہیں، جنہوں نے فطرت سے جنگ کرنے کا سلیقہ سکھایا تھا. شادی مت کرو ان نیچرل، فطرت کہتی ہے شادی کرو، دھرم کہتا ہے کہ اگر تم نے وواہ کیا تو دھرم نشٹ ہو کر رہ جائے گا. یہ ساری چیزیں سیکسوئل لائف یہ شیطان کی چیزیں ہیں. پھر پوپ بن کے کوارے رہو، بدھسٹ بن کے کوارے رہو، برہمن برہمچاری بن جاؤ. تو اب یہ ہوئی نیچر سے ڈائریکٹ جنگ. فطرت کہتی ہے شادی کرو، شریعت کہتی ہے کوارے رہو. مہاتما بدھ کب تک کوارا رہے گا؟ کب تک جنگلوں میں بھٹکتا پھرے گا؟ اس نے چھوڑ دیا اور پلٹ کے آ گیا، نروان پراپت ہو گیا کہ نیچر سے جنگ نہیں کی جا سکتی. آپ اندازہ لگایا جتنے بھی دھرم تھے وہ جو دنیا میں آئے تو ڈائریکٹ ان کا جو ٹکراؤ ہوا وہ ہیومن نیچر سے ہوا. نہ بیوی ہو، نہ بچے ہو، نہ گھر ہو، نہ بار ہو، جنگلوں میں چلے جاؤ، آتما کو پرماتما سے ملا دو، وہ حق کیا کرو. یہ ڈائریکٹ جنگ تھی فطرت سے، چونکہ انسان مجبور ہے اپنے کانسٹیٹیوشن سے. جانور کو آپ ایک ہی غذا دے دیجئے، بیل کو آپ بھینس کو گائے کو بھوس ڈال دیجئے، ساری عمر وہ بھوس کھاتی رہے گی، کبھی آپ سے نہیں کہے گی پلیز مائی باس مجھے کچھ تھوڑا سا ویجیٹیبل دے دو. انسان صبح کو نہاری کھائے گا تو دوپہر کو دوسری چیز، رات کو تیسری چیز، ناشتے میں کچھ، کل کچھ، آج کچھ، روز نیچر بدلتا ہے کھانے کا. تو انسان کے سکون کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ کوئی ایسا ہیڈ کوک ہو جو ہر روز باورچی خانے میں جا کر میری تمناؤں اور اچھاؤں کے مطابق دیکھتی کے اندر چنچا گھماتا رہے اور میرے دل کو تسکین ہوتی رہے. جانور کو اللہ نے جو لباس دے دیا وہ اسی پہ مطمئن ہے، بگلا سفید لباس پہنے ہوئے بالکل مطمئن ہے، کالا کوا کالے ڈریس میں ویل ڈریس معلوم ہوتا ہے. مگر انسان صبح کا ڈریس کچھ، رات کا کچھ، آفس کا کچھ، مجلس کا کچھ، جنگ کا کچھ، صلحوں کا کچھ، بیوی بچوں کے سامنے کچھ، باہر کچھ، تو ہر روز اس کا ڈریس بدلتا رہتا ہے. غم میں جائے گا تو ڈریس بدلا ہوا ہو، خوشی میں جائے گا تو ڈریس بدلا ہوا ہو، مجلس میں آئے گا تو ڈریس بدلا ہوا ہو، قلم میں جائے گا تو ٹوٹلی چینج. تو جس کی دوست تمنائیں بدلتی ہوں، ہونا یہ چاہیے کہ سماج میں کوئی ایسا ٹیلر ہو جو میری ہیومن ڈیزائر کو سامنے رکھ کے اپنی قینچی چلائی جائے اور سوئی کو درست کرتا رہے. میں مجبور ہوں اس سماج میں رہنے کے لیے جہاں مکانوں کے ڈیزائن چینج ہوتے رہتے ہیں. اللہ نے شہد کی مکھی کو جو ڈیزائن ڈرا کر کے دیا تھا، کروڑوں سال سے وہ اسی پہ مطمئن ہے. چیل نے جیسے گھونسلے بنائے تھے وہ اسی پہ مطمئن ہے. مگر انسان کسی مکان میں مطمئن نظر نہیں آتا، کبھی چکور، کبھی لمبا، کبھی گول، کبھی ٹیڑھا، کبھی ابلا، کبھی کبلا، کبھی زمین سے نیچے، کبھی زمین کے اوپر، کبھی درخت کے اوپر، کبھی درخت کے نیچے. تو ہونا یہ چاہیے کہ انسان خوش رہنے کے لیے ایسی جگہ رہے جہاں پر سانس لینا مشکل ہو، شانے سے شانہ چھلتا ہو، کرمٹ لینی ہو تو پورے کھولی کے لوگوں کو پہلے سے اطلاع ہونی چاہیے. اب ہم سب مل کے کرمٹ لے رہے ہیں تب کہیں جا کے وہ روٹیشن ممکن ہے، ورنہ کسی کی کرمٹ دوسرے کی کرمٹ سے 90 ڈگری کا اینگل ہو گئی تو پرابلمز کریٹ ہوتی رہتی ہیں. ماچس کے ڈبے میں تیلیوں کی طرح رہنا گوارا ہے مگر جدائی گوارا نہیں ہے. تو یہ ہے ہیومن نیچر کہ انسان وہاں رہنا چاہتا ہے جہاں تنفس الجھ گئے ہوں، جہاں تمنائیں الگ گئی ہوں، جہاں شانے سے شانہ چھل
رہا ہو، جہاں ٹریفک اتنی جام ہو کہ جام پر معلوم ہونے لگے، انسان اپنی ہیومن ڈیزائر سے مجبور ہے ایک ایسے سماج میں رہنے کے لیے کہ جہاں اس کی تمنائیں دوسروں پہ منحصر ہوتی ہوں۔ ایک ہزار آدمی محنت کرتے ہیں تب کہیں ایک گیہوں کا لقمہ میرے دہن میں جاتا ہے، یہ ہزار انسان اگر نکل جائیں تو میں دانا چپکا پھروں گا چڑیوں کی طرح، مگر بریڈ اور بٹر اور کیک اور تندوری اور چپاتی یہ مجھے نصیب نہیں ہوگی۔ ایک ایسے سماج میں زندگی گزارنے کے لیے شریعت آتی ہے کہ کہیں تمنائیں سرحدوں سے باہر نہ چلی جائیں، کہیں آرزوئے خود مختار نہ ہو جائیں، کہیں ہیومن ڈیزائر اتنی ڈیولپ نہ ہو جائے کہ ہیومن نیچر ایکسس ہو جائے اور انسان ایک درندہ بن جائے۔ پوری دنیا کے اندر یہی ہوتا چلا آیا۔ اسلام آیا، اس نے سب سے پہلے حکم یہی دیا کہ جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ فطرت اسلام پہ پیدا ہوتا ہے، کل مولود یولد علی فطرت الاسلام، جو بچہ پیدا ہوتا ہے وہ اسلامک نیچر پہ پیدا ہوتا ہے۔ کلچر، ماحول، ثقافت، سماج، محلہ، ہوٹلے، اسکولنگ، کوچنگ، دادا دادی، نانی نانی، بھائی دوست، بھائی بہن، یہ اس کو چینج کر کے ان اسلامک بنا دیتے ہیں۔ یہ ہے اسلام کی مختصر سی تاریخ۔ لہذا اسلام کوئی ایسا حکم نہیں دیتا جو ڈائریکٹ ہیومن نیچر کے خلاف ہو۔ وہ میرے اسٹوڈینٹ جو کالجوں میں پڑھتے ہیں ان کو سوشالوجی میں یہی سکھایا جاتا ہے کہ سوسائٹی موو کر رہی ہے، مذہب اپنی جگہ پر رکا ہوا ہے، کبھی چلتی ہوئی ٹرین رکے ہوئے اسٹیشن کا ساتھ نہیں دیتی، کبھی ہائی وے کے اوپر آپ کی گاڑی اسٹون مائل کا ساتھ نہیں دے سکتی۔ اس لیے سماج بڑھ گیا اور مذہب اپنی جگہ پر رک گیا۔ اب دو ہی صورتیں ہیں، یا تو مذہب کو چینج کر کے سماج کی رفتار کے ساتھ ملا دو، یا سماج کو جانے دو تم طالبان کی طرح رکے رہو ایک جگہ پر، چینج ہوتا ہے زمانہ چینج ہونے دو، تم کو چینج ہونے کی ضرورت نہیں۔ اپیل کرنے والی باتیں، کرسچینٹی اپنی ویلیڈیٹی کھو چکی، بدھائزم اپنے اصولوں سے منحرف ہو گیا، وشنو شوپ ہندوئزم سارے مذہب اپنے اپنے دھرم کے جو آدیش تھے ان کو نظر انداز کر سکے۔ آج وہ لوگ زندہ ہیں دھرم کو چھوڑ کے، مسلمان کب تک اپنے مذہب سے لپٹا رہے گا؟ اسے بھی ترقی کر دی ہے تو یہ بھی مذہب کو ہو کسی ہوگی خدا حافظ کہہ دے اور دنیا کی ترقی کی طرح یہ بھی ترقی کرنے لگے۔ یہ وہ گمراہی ہے جو نوجوانوں کے دماغ میں ڈالی گئی کہ سوسائٹی میں اور اسلام میں ہے ٹکراؤ، لہذا اگر جینا ہے سوسائٹی کے ساتھ تو مذہب کو چھوڑ کے جیو، مذہب کو لینا ہے تو سوسائٹی کو خیر بات کہہ دو، زندگی 1400 سال پرانے کلچر میں انڈیل دو تاکہ ان کو آسانی ہو سکے۔ یہ وہ گمراہی ہے جو ہمارے بچوں کے دماغوں میں ڈالی جاتی ہے۔ پھر پریشر سے ایسا ہوتا ہے کہ ہپوکریسی شروع ہوتی ہے، جب مسجد میں آؤ تو داڑھی بڑھا لو، قلم میں جاؤ تو مونگ دو، یہاں پر آؤ تو اللہ اکبر، اور وہاں پر جاؤ اللہ اکبر، چینج ہوتے چلے جاؤ۔ دو رخ ہو، گھر کا جیون اور ہو، سماج کا ماحول اور ہو، زمانے کے تحت جیو۔ زیادہ سختی مذہب میں اچھی نہیں ہوتی، بھائی ادھر بھی اور ادھر بھی، اللہ الذی تو یہ پرسنٹیج والا اسلام ہوا 50-50، 60-40، 80-20، 90-10، 99.99،
माइनस वन, इस किस्म के बंटवारे के हम कायल हो गए। किसी पे हमारी गुफ्तगू होगी, बुरा मत मानिएगा, मेरा सब्जेक्ट ही ऐसा है। बाय फेथ वी आर शिया, नो डाउट। बाय कल्चर, आप तो सलावात पढ़ दीजिए, अगला जुमला मैं नहीं करूंगा। जिंदगी कुछ है, अकीदा कुछ है। अब अकीदे की अलमारी में हमारे कल्चर की किताबें फिट नहीं होती, तो किताबों के साइज काटो ताकि अलमारी भरी हुई मालूम हो सके। यही हमारा नेचर होकर रह गया है। तो सबसे पहले तो आइए हम ये देखें कि इस बदलते हुए संसार में, बदलती हुई रुत में हमारी रीत क्या है और रुत क्या है। क्या चीज जमाने में बदलती है, क्या चीज जमाने में नहीं बदलती। कोर्स नो डाउट सोसाइटी बदलती है, मगर बदलती हुई सोसाइटी में हर चीज नहीं बदला करती, हर चीज नहीं बदलती। प्यास पहले भी लगती थी और आज भी लगती है। कल जब इंसान अनसिविलाइज था, जंगलों के अंदर अगर कहीं जोहड़ मिल गया पानी का तो उसने पी लिया, इसलिए कि सुअर हाथी बुरा गधा सब उसी को पानी पी रहे हैं। औलाद आदम ने भी उसी को पानी को पी लिया। तो प्यास वही थी जो हजारों साल पहले थी, आज भी प्यास वही है जो हजारों साल के बाद है। पानी भी वही है, अंदाज बदले हैं पीने के, हाथों से पिया जाए, मिट्टी के बर्तन में पिया जाए, प्लास्टिक के गिलास में पिया जाए, बेल्जियम की क्रॉकरी में पिया जाए, पानी कौन सा पिया जाए, मोस्ट डिस्टिल्ड मिनरल वाटर बॉटल पैक, पानी वही है, सिर्फ रिसर्च का फर्क। तो बदलते हुए जमाने में जामो मीना बदले हैं, जश्न लबी का एहसास नहीं बदला। इंसान भूखा था, हजारों साल पहले भूखा था, आज वो भूखा है। कल जब इसे भूख लगती थी तो ये जानवरों को पकड़ के कच्चा खा जाता होगा, जैसे भेड़िया शेर। इसी तरह इंसान भी उसी स्कूल में पढ़ा हुआ था, ये कच्चा गोश्त खा लेता होगा क्योंकि भूख लगी थी। आज भी भूख लगी है, आज भी गोश्त खाता है, मगर टिक्का कबाब, नहारी, कोफ्ता, कड़ाही गोश्त, रोस्टेड मीट, भुना हुआ। तो मालूम हुआ कि भूख वही है, डिश बदली है, विश नहीं बदली। वही पुराने खाना चाहिए। लिबास हमेशा से ये पहनता चला आया है, कल भी इसने अपने आप को बरहंगी को रोकने के लिए लिबास पहना था, आज भी ये लिबास पहनता है। इसके माने हुए कि सिविलाइजेशन का इवोल्यूशन फरहंगी से लिबास की तरफ है। मेरा तवज्जो चाहता हूं, इंसान ने तरक्की की है फरहंगी से लेकर लिबास तक, तो लिबास तरक्की की अलामत है। जितना ज्यादा लिबास होगा सिविलाइजेशन का डेवलपमेंट उतना ही होगा। रहना होना अनसिविलाइज है, लिबास पहनना सिविलाइजेशन है। पता नहीं ये दौर आगे बढ़ रहा है या रिवर्स गियर में आ गया है। आदमी ने लिबास बनाया था हजारों साल के बाद, फिर आदमी नंगा हो रहा है। पता नहीं ये तरक्की है या कैसेट उलट गया है। कभी कभी कैसेट में तो उलट जाते हैं, विश्वास जो प्रोग्राम हो गया था वो फिर पलट जाता है। तो इसी तरह इंसान घर बनाता चला आया था, इसको अपनी प्राइवेसी के लिए घर की जरूरत है। बगैर चार दीवारी के आदमी अपने आप को
سیکیور محسوس نہیں کرتا. حدیں انسان کو بچا لیتی. نیند آنے کے لیے اچھی چادر کا اوڑھنا ضروری ہوتا ہے. کیوں؟ اچھی چادر باؤنڈری بنا کے تمہیں دنیا سے کاٹ دیتی ہے اور تمہیں سکون سے سونا نصیب دیتا ہے. تو اگر یہ گھر کی چار دیواریاں نہ ہوتی, صرف دشت ہوتا, جنگل ہوتا, بیابان ہوتا, تو انسان بھی کسی جانور کی طرح زندگی گزارتا. انسان کو پرائیویسی کی ضرورت ہے. جہاں اپنا کھویا ہوا تشخص, اپنی لٹی ہوئی انسانیت, ٹوٹا ہوا بشر پھر ایک جگہ اسمبل ہو سکے. باہر آفس میں جا کر سامنے والے آفس سے ٹکراؤ, باس سے جھگڑا, بزنس کا اپس اینڈ ڈاؤن, دوسروں سے مقابلہ, دوسرے کی الٹی سیدھی باتیں کرنا, آدمی بکھر جاتا ہے. ضرورت ہے اس بات کی کہ یہ صبح سے لے کے شام تک لٹا کھسٹا انسان جب گھر کی چار دیواری میں آئے تو اب جتنے بھی اس کے آئونس الگ الگ ہو چکے ہیں, جتنے بھی ذرے ٹوٹ چکے ہیں, جتنی بھی بشریت الگ الگ ہو چکی ہے, ریسمبل ہو سکے گھر میں. اور کوئی گھر میں بھی ایسا ہو جو ڈینٹنگ پینٹنگ کر کے اسے اگلے دن کے لیے پھر مرد بنا کے بھیج دے, بشرطے کے جو گھر میں ہو وہ خود ٹوٹا پھوٹا نہ ہو. اگر وہ خود ٹوٹا پھوٹا ہے تو ٹوٹے پھوٹے کو جوڑے گا کیا؟ وہ ادھر آ کے اونھے منہ لیٹ گئے, یہ ادھر تھکی ہوئی آ کے لیٹ گئی. نہ ان کو ان کی خبر, نہ ان کی ان کی خبر, بچوں کو نہ ماں باپ کی خبر, ماں باپ کو نہ بچوں کی خبر. یہ ہے سوسائٹی کو بہکا کر زندگی گزارنا. تو لہذا انسان کے تشخص کے لیے, انسان کی پرائیویسی کے لیے, انسان کو ری اسمبل کرنے کے لیے, پھر توانائیاں کرنے کے لیے انسان کو گھر کی چار دیواری ضروری ہے. اگر یہ چار دیواری نہ ہو تو انسان تباہ و برباد ہو جائے. آج یورپ اور امریکہ کا جب شیرازہ بکھرا تو سکون گھر میں نہیں ہے, سکون ہوٹلوں میں. کہاں جا رہے ہو؟ آج اس ہوٹل میں جا رہے ہیں. تو جن کو ہوٹلوں کے کھانے میں سکون ملتا ہو اس کو اپنے باورچی خانے میں شانتی نہیں ملتی. جب گھر اجڑتا ہے تو ہوٹلیں آباد ہوتی ہیں. ضروری ہے کہ گھروں کو آباد کیا جائے. ہوٹلیں تو پردیشیوں کے لاوارثوں کے لیے ہوتی ہیں. زندہ انسان ہوٹلوں کے بلبوتے پہ نہیں جیتے. یہ ہے انسان کے معاشرے کی تکلیف. یہ بدلتے ہوئے زمانے میں گھروں کے ڈیزائن بدلے ہیں, مگر رہنے کی تمنا اور گھر میں رہنے کا مقدار کبھی نہیں بدلتا. اب اسلام آتا ہے تو کیا کہتا ہے جو آپ ناگوار گزر. فطرت نے کہا پیاس, شریعت نے کہا وشربو, فطرت نے کہا پانی, قرآن نے کہا پیو. ٹکراؤ تو نہیں, مگر جب پینے لگے اسلام نے کہا ٹھہرو, نجس تو نہیں ہے, حرام کا مال تو نہیں ہے, پولیٹوٹ تو نہیں ہے. تو جو بیریل اٹھا لے وہ کہہ رہا ہے ہر چیز پیو. اسلام کہتا ہے پیو مگر حلال پیو, حرام مت پیو, پاک پیو, نجس مت پیو. یہ نجس اور پاک پڑی دیں, یہ نجس ہے یہ پاک, یہ حرام ہے یہ حلال. کیا معنی؟ حلال کس کو کہتے ہیں, حرام کس کو کہتے ہیں؟ ڈیفینیشن کیا ہے اچھائی کی اور برائی کی؟ وٹ از اچھا, وٹ از برا؟ چھری بری ہے, بری چھری. اگر مرغا کاٹا جائے تو, سبزی کاٹی جائے تو, تو اگر مرغا کاٹا جائے سبزی کاٹی جائے تو چھری اچھی ہے, اور آدمی کو مارا جائے تو بری ہے. تو نہ کوئی چیز اچھی ہے نہ کوئی چیز بری ہے, اس کا مقصد اس کو اچھا اور برا بنا دینا. تو لہذا نہ کوئی چیز اچھی ہے نہ کوئی چیز بری ہے. پھر شریعت نے کیوں کہا کہ یہ صحیح ہے, یہ بری چیز ہے, یہ اچھی چیز ہے؟ اصل میں انسان کا ایک آبجیکٹو اللہ نے بنایا ہے. میں نے تجھ کو کیوں بنایا؟
یہ آبجیکٹو اللہ کو معلوم ہے، بندہ خود اپنا آبجیکٹو تیار نہیں کرتا. میں کون نہیں ہوں اپنی زندگی کا ہدف تیار کرنے کے لیے، نہ موزی تم کو حق ہے، نہ ابراہم لنکن کو حق ہے، نہ مہاتما گاندھی کو حق ہے کہ انسان کی زندگی کا ہدف تیار کرے، نہ مارکس کو اور نہ کیپٹلزم کو. جس نے زندگی دی ہے اسی سے پوچھو ہدف زندگی کیا ہے. What is the objective of life؟ تو اب زندگی میں آبجیکٹو آف لائف کا طے کرنا انسان کا اپنا کام نہیں ہے، خالق کا کام ہے. میکینیکل انجینئر نے یہ بنایا، بنانے کے بعد مجھے دے دیا، تو جو اس کا ہدف ہوگا، جو آبجیکٹو ہوگا، اسی کے تحت کام کرنا، ورنہ پھر جاہلوں کے ہاتھ میں دے دو گے تو اسے حقہ بنانے کی کوشش کرے گا. تو محسوس کیا آبجیکٹو تک جو چیز پہنچا دے وہ حلال، جو آبجیکٹو سے روک دے وہ حرام. یہ ہے ڈیفینیشن. جو مقصد زندگی تک لے جائے وہ جائز ہے، جو حیات کے مقصد سے پھیر دے وہ ناجائز ہے. اسلام میں جو حلال اور حرام کی تمیز کی ہے وہ یہی کہ پیو گے تو راستے سے ہٹ جاؤ گے، یہ کھاؤ گے تو ہدف سے دور ہو جاؤ گے. تو اسلام میں سب سے پہلے زندگی کا ہدف کیا ہے، اس لیے کہ ہر تخلیق سے پہلے ہدف تیار ہوتا ہے، بلڈنگ سے پہلے آبجیکٹو تیار ہوتا ہے. کیا بنانا ہے؟ بلڈنگ. کس کام کے لیے؟ امام بالا، ازا خانہ، مدرسہ، مسجد، ہاسپٹل، ویئر ہاؤس، گوڈاؤن. پہلے طے کیجئے، پھر بعد کو ڈیزائن بنائیے، پھر کنسٹرکشن کیجئے. تو جب ہمارا انجینئر آبجیکٹو پہلے ڈھونڈتا ہے تو کیا خدا نے انسان کو بنا دیا ہوگا؟ کیا بنا رہے ہو؟ کیا بھی بنا رہا ہوں انسان. ہاں انسان کیا کرے گا؟ جانے کیا کرے گا. تو اگر اللہ خود ہی نہ جانتا ہو کہ انسان کیا کرے گا، تو اتنی انسان کے لیے پوری یونیورس کو قربان کرنا، خلق لکم ما فی السماوات و ما فی الارض، زمین اور آسمانوں میں جو کچھ بھی ہے ہم نے تیرے لیے بنایا ہے. تو جب انسان کے لیے زمین آسمان بنائی جا سکتی ہے تو انسان کو بھی کسی کام کے لیے بنایا جا سکتا ہے. وہ کام بنانے والا بتائے گا، بندہ خود نہیں بتائے گا کہ کس کام کے لیے تم کو بنایا گیا. تو اسلام نے کہا پیو، مگر دیکھ لو نجیس ہے یا پاک. پولوشن تو نہیں ہے، خلیج تو نہیں ہے، گندا تو نہیں ہے. دنیا کی پہلی آواز تھی جو اینٹی پولوشن شروع ہوئی. پانی میں نجاست نہ آئے. شراب طہورت رہ کے اسلام نے پیور ریفائن بہترین پانی، چشموں سے پھوٹے ہوا پانی، صحت کے لیے مفید پانی. کھاؤ، فطرت نے کہا کھاؤ، شریعت نے کہا کلو، کھاؤ. کیا کھا رہے ہو؟ کہا لقمہ. نجیس ہے یا پاک، حلال ہے یا حرام؟ آرزوؤں کے غلام مت بنو، پیشنس رکھو، ہر چیز نہیں نہیں ٹھہرو. یہ ہے پیشنس. جس قوم میں پیشنس نہیں ہوتا وہ دنیا کا مقابلہ نہیں کرتا. جلدی سے بھڑک جانا، پیشنس کو کھو جانا، منہ پہ گالیاں آ جانا، پیشنس کو کھو جانا، رات دن بحث کرنا، پیشنس کو کھو جانا. انسان اور ضبط، یہ دونوں چیزیں ہیں ایک ساتھ ساتھ. جتنا انسان میں ضبط کی صلاحیت ہوگی اتنا ہی انسان اونچا ہوگا. آپ نے دیکھا ہوگا ذرا سے پانی، ذرا سے برتن میں پانی دے دیے بچے کے، جو بیبی کی گڑیا ہے اس کا بھگونا، تو ذرا سی ہیٹ پہنچائی گرم ہو جائے گا. جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. کہہ رہا ہے جوش دریا سے سمندر کا سکوت. جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. سمندر نے دریا سے کہا تو ذرا سی دیر میں تمہیں بھونچال آ جاتا ہے، مجھ میں نہیں آتا.
یہی ہے انسان، اتنا گہرا سمندر ہو کہ غموں کی ہوائیں گزر جائیں، اس کے مزاج میں تلاطم نہ آئے۔ یہی ضبط اور صبر انسان کو انسان بناتا ہے، اور یہی صبر کی تلقین روزہ سکھاتا ہے۔ روزہ ہے کیا؟ اپنے اندر پیشنس کو کریٹ کرنا، یہ ہے۔ بھوک لگ رہی ہے، فریج میں کھانا ہے، کمرہ بند ہے، کوئی نہیں ہے، ڈیزائر ہے، ڈیمانڈ بھی ہے، سپلائی بھی ہے، خاموشی بھی ہے، سناٹا بھی ہے، مت کھانا۔ بھوک کے ہوتے ہوئے مت کھانا، کھانے کے ہوتے ہوئے مت کھانا، یہ ہے پیشنس۔ وسطین بھی صبر و صلات، اپنی زندگی کو سنوارنے کے لیے نماز سے سلیقہ سیکھو اور روزے سے طریقہ سیکھو۔ کس طریقے سے ہم اپنے آپ کو منظم بنائیں؟ آفس میں ہے، ڈاکٹر صاحب کے پاس پیشنٹ کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، 12:30 بج گئے، اللہ چلو نماز پڑھنے کے لیے۔ ڈیوٹی از ڈیوٹی۔ وسطین بالصبر والصلاۃ، نماز کے ذریعے ڈسپلن، وقت کی پابندی، سینٹر کی اطاعت۔ قبلہ و کعبہ نیت کریں تو آپ نیت کیجئے، یہ نہیں کہ قبلہ نے ابھی نیت کے لیے نیت بھی نہیں کی تھی جو وہاں ہو گئی، ابھی یہ قیام میں کھڑے بھی نہ ہوئے تھے وہاں رکی چلی گئی، یہ رکو میں گئی بھی نہیں تھے کہ سجدہ ہو گیا۔ سینٹر کی اطاعت کرنا سرکل کا سب سے بڑا کام ہے۔ سرکل بنتا ہی جب ہے جب سینٹر کی اطاعت کیے جائے، ورنہ سرکمفریس کبھی، اگر سینٹر ہل رہا ہو تو کبھی بھی سرکمفرینس بن نہیں سکتا۔ جتنا مضبوط سینٹر ہوگا اتنا ہی مضبوط سرکل ہوگا۔ تو سماج کا سرکل بھی جب ہی مضبوط ہوگا جب محراب کا مرکز مضبوط ہوگا، اور معراج کا مرکز جب ہی مضبوط ہو سکتا ہے۔ چھوڑ دیجیے، میری عادت ہی ادھر ادھر گھومنے کی ہے۔ تو آپ نے ملاحظہ فرمایا، یہ تھا کہ پیشنس کریٹ کرو اپنے اندر۔ روزہ اسے صبر اور ضبط کی تلقین سکھاتا ہے۔ غصہ آ رہا ہے، گالی مت بکنا، پیشنس کریٹ کرو۔ درد و غبار آ رہی ہے، سانس روک لو، تھوڑی دیر گزر جانے دو۔ کیا مطلب؟ ہر جگہ پیشنس، پریشر کو کنٹرول کرنے کی صلاحیت بکھی ہے، حالات سے مقابلہ کرنے کے لیے باہر سے مدد مت مانگو، اندر پاور کریٹ کرو۔ اس لیے خوشیاں باہر نہیں ہیں، خوشیاں اندر ہیں۔ اگر اندر دل خوش نہیں ہے تو کروڑ کما کے بھی بے چین رہو گے، اور دل اندر سے خوش ہے تو جو کی روٹی کھا کے بھی خدا کا شکر ادا کرو۔ اسی طریقے سے انرجی اپنے اندر پیدا کرو۔ ایک انسان میں جتنی انرجی ہم یوز کرتے ہیں اس سے 10,000 گنا زیادہ انرجی انسان کے جسم میں سٹور ہوتی ہے۔ اگر میں چاہوں تو نظر سے دیوار کو ہٹا دوں، اتنا پاور انسان میں ہے۔ چلتی ہوئی ٹرین کو روک لوں، اتنا ویل پاور انسان میں ہے۔ چاہے وہ مذہبی ہو یا مذہبی نہ ہو، اندر ایک انسان کے اتنی انرجی ہے، اس انرجی کو کام میں لانے کے لیے روزے کا حکم دیا جاتا ہے کہ اندر کی انرجی باہر آئے، اندر تھک کے سو نہ جائے۔ لہذا آپ روزہ رکھیے۔ مانوی اور اسپرچل طریقے سے تو یہ ہے کہ وہ دے رہا ہے، کھاتے چلے جاؤ۔ اس نے کہا کہ اب نہیں، تو اطاعت کا تقاضا یہ ہے کہ جب دیا تھا تو کھا لیا، اب منع کر رہا ہے تو نہیں کھائیں۔ یہ ہے اوبیڈینس، اطاعت، ڈو اور ڈائی۔ یہ مت سوچو کہ کیوں، آرڈر از آرڈر، مت کھاؤ نہیں کھائیں گے، پوچھو بھی مت کہ کیوں۔ سوال کرنے سے اطاعت کی آبرو جاتی ہے، سبب ہے، ریزن ہے ہر چیز کا۔ لیکن یہ ہے کہ اگر تم نے پوچھا کہ کیوں، تو
تو اس کے معنی ہے کہ حکم کی طاقت پر یقین نہیں ہے کہ دین کہنے والا کون. اسی طریقے سے انسان میں بھوک بڑی طاقتور ہے, پیاس بڑی طاقتور چیز ہے, جنسی خواہشات بڑی طاقتور چیز ہے. مگر اسلام نے ایک حد تک اجازت دینے کے بعد آگے روک دیا. میں احترام منبر پہ وہ باری باتیں نہیں کر سکتا, آپ جسم سے لذت حاصل کر سکتے ہیں, لیکن ایک حد تک اس کو بارڈر کو کراس مت کیجیے. گویا آگ بھڑکا کے تیل ڈالنے کی اجازت نہیں ہے, اپنی حدوں میں رہو. یہی ہے سب سے زیادہ پیشنس. انسان چار چیزوں پہ اپنا پیشنس کھو دیتا ہے, نیند, بھوک, پیاس, سیکچوئل ڈیزائر. اسلام نے ان تین چاروں چیزوں کو کنٹرول کر لیا. یہ وقت سونے کا نہیں, اٹھ جاؤ. یہ وقت جاگنے کا نہیں, سو جاؤ. آپ رات کو جاگ رہے ہیں ساری رات, رمضان کے علاوہ ٹی وی دیکھ رہے ہیں, مووی دیکھ رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, وہ کر رہے ہیں, دن میں سو رہے ہیں, نہیں. تو لہذا اسلام نے چاروں چیزوں پہ ایک پاور رکھا, بھوک, پیشنس. ہر چیز مت کھانا, ہر چیز مت پینا, ہر وقت مت سونا, ہر جگہ جا کے جنسی خواہشات پوری مت کرنا. ان چاروں چیزوں کو اسلام نے رمضان کے زمانے میں کنٹرول کیا, تاکہ جب 30 دن ہو جائیں تمہیں اس پر کنٹرول کرتے ہوئے, تو 11 مہینے کی انرجی ملنی چاہیے اگر نیت صحیح ہے تو. 1 مہینے کا اسٹور کیا ہوا مال 11 مہینے کے لیے انرجی کے لیے کافی ہے. پیشنس کریٹ ہونا, سب لذت, ہر چیز غذا نہیں, ہر چیز پینا نہیں, ہر چیز سونا نہیں, ہر چیز سیکچوئل ڈیزائر نہیں. ان چاروں چیزوں کو جانچ اور پرکھنے کا نام اسلام ہے. بھوک لگی, یہ ہے عقل, یہ ہے میرے مینو, دسترخوان سجا ہوا ہے, کل امر طیبات. اسلام نے کہا سب مت کھاؤ, ان پاک چیزوں میں سے جو پاک ہیں وہ کھاؤ. میرا طیبات, ہر طیب چیز نہیں. تمہارے لیے یہ ہے کہ جو بری چیزیں ہیں ان کو الگ کرو دماغ کی بنا پر. دماغ کا کام کیا ہے؟ چوائس, سلیکشن, وچ ون از بیٹر. دماغ کا کام ہے وچ ون از بیٹر, اچھی چیز کا انتخاب کرنا, بری کو چھوڑنا. جب اچھی چیز کا سلیکشن ہوگا تو قرآن کہتا ہے فلاح, جب بری چیز کا سلیکشن ہوتا ہے تو قرآن کہتا ہے خسران. لو ان الانسان لفی خسر, ڈوب گیا یہ کمبخت غلط چیزیں چنتا ہوا. تو یہ دماغ کا کام, دو چیزوں میں حسن انتخاب, ایک بھاگنے والا ہے ایک جمنے والا ہے, وچ ون از بیٹر. ایک سقی ہے ایک کنجوس, وچ ون از بیٹر. ایک ہے متون ایک ہے معصوم, وچ ون از بیٹر. ایک ہے صاحب علم ایک ہے جاہل, کون سا بہتر ہے؟ ایک نسلوں کا پاک ایک نسلوں کا نجیس, کون سا بہتر ہے کون سا نجیس؟ پورا اسلام دماغ کے اوپر ہے کہ آپ کا سلیکشن کیسا ہونا چاہیے. یہ ہے اسلام. تو آپ دو چیزوں میں ایک کا انتخاب کرنا کہ قبح اور حسن, دو چیزیں ہیں حسن اور قبح. قبح اگلی, حسن بیوٹی, حسن بیوٹی. بیوٹی کو لو, اگلی میں اس کو چھوڑو. ہر بری چیز قریب بدتہذیب, بری بدبو, قبح کبھی نگلیکٹ. ہر چیز جو بیوٹی ہے حسن, نظر میں حسن, سونگنے میں حسن, بولنے میں حسن, سننے میں حسن, کرنے میں حسن, چلنے میں حسن, پوری سوسائٹی کو بیوٹیفل ہونا چاہیے. یہ ہے حسن, جس کی تشریح انشاءاللہ ہم
کرتے رہیں گے کہ اگلی کون سی چیز ہے اور بیوٹی کون سی چیز ہے. یہی اسلام کا پورا بیس, پوری شریعت ان دو چیزوں پہ ہے, خوب اور حسن, ان چیزوں کے اوپر. تو لہذا جو بری چیزیں ہیں نجس انہیں چھوڑو, پاک لو, اور جب پاک آ گئیں کل ملت پہ یہ بات, بلی مت کھاؤ, پاک ہو, چوہا مت کھاؤ, وہ بھی ویسا نجس نہیں, پاک چیزوں میں پاک کھاؤ. اور جب پاک لیا اس کو ایسے مت کھاؤ, ذبح کرو. اب بھوک لگ رہی ہے تو پیشنس بڑھتا چلا جا رہا ہے, پکڑو اسے دانا کھلاؤ, پانی پلاؤ, بھوک لگ رہی ہے اسے پانی پلاؤ, بھوک روکو, اسے قبلہ رخ کرو تم بھی قبلہ رخ ہو جاؤ. جس طرح مردہ مسلمان کا قبر میں لیٹتا ہے اسی طریقے سے جانور کو لیٹائیے کہ اس کا منہ, اس کا سینہ, اس کے پیر, آپ کا رخ, آپ کا چہرہ, آپ کا پیر, سب قبلہ رخ ہوں. مسلمان ہونا مستحب ہے. اب ایک دم سے مت کاٹو, اس اللہ کو پکارو جس نے تمہارے لیے اس زندگی کو قربان کر دیا. کیا وہ اس موقع پہ بھی شکریہ کے لائق نہیں ہے؟ زندگی تو وہ بھی ہے, زندگی یہ بھی ہے. اس زندگی کو تم قربان کر دو, کیوں کہ تمہاری زندگی اس یہ بیٹر ہے اس زندگی سے. لہذا اس خدا کو پکارو کہ جس نے یہ زندگی تمہارے لیے حلال قرار دے دی. ایک دم کر دو, مت کاٹو, کاٹو تاکہ سرکولیشن آف بلڈ اپنی اسپیڈ سے باہر نکلتا چلا جائے اور وہ زہریلا خون اس کے گوشت میں مکس اپ نہ ہو جائے. حلال اور جھٹکے میں یہی فرق ہے, جھٹکے میں خون گوشت میں مکس اپ ہو جاتا ہے اور حلال کرنے کی بنا پر وہ سب اس کا خون جو ہے ڈرینیج سسٹم سے چلا جاتا ہے, عقل کام کرتی رہتی ہے, خون کو پھینکتی رہتی ہے, گوشت پاک و پاکیزہ ہو جاتا ہے, پوائزنس نہیں بنتا, ورنہ بلڈ پوائزنس ہے اور اس کے کھانے سے ذہنی بیماریاں, روحانی جسمانیاں بیماریاں بن سکتی ہیں. لہذا اس کو ذبح کرو. جب ذبح ہو گیا تو اب دیکھو اس میں کچھ حلال ہے کچھ حرام ہے. سینگ مت کھاؤ, اس کی ہڈیاں مت کھاؤ, اس کی کھال مت کھاؤ اور اس کی الٹی سیدھی چیزیں مت کھاؤ. پرائیویٹ پارٹس ہیں وہ حرام ہے تمہارے لیے, حرام مغز جو ہے نا بیک بون کے اندر وہ تمہارے لیے حرام ہے, تلی حرام ہے اور چیزیں حلال جانور میں حرام. سلیکشن بٹوین ٹو تھنگز, یہ تھا اسلام کا. سب کیا نا نیت خراب ہو رہی ہے, تمہارے روکنا اپنے آپ کو. گوشت آ گیا, کچا مت کھانا. ارے گوشت تو گوشت ہے, نہیں نہیں کچا گوشت حرام, ہڈی کھانا حرام. رکے رہو اب اس کو بوائل کرو, کھلاؤ, کھا لو, چلو. پڑوسی بھی بھوکا نہیں ہے, اگر پڑوسی بھوکا ہے تو یہ لکھنا اب بھی حرام ہے. اب آپ نے بتایا کہ اسلام کھانے کو منع نہیں کرتا لیکن اس کے لیے کچھ ڈسپلن, ایٹیکیٹ, پروٹوکول, ایک قانون دیتا ہے. تو اب یہ بتائیے قانون کی کمی سویلائزیشن ہے یا قانون کی زیادتی سویلائزیشن ہے؟ قانون کی کمی سویلائزیشن ہے. آپ افریقہ کے جنگل میں, انڈیا کے کسی پرانے جنگل میں چلے جائیے, دامرے میں گاڑی آپ کی مرسریز ہے, نہ کہ یہاں ریڈ لائٹ تو نہیں ہے, کہ نہ یہاں ریڈ لائٹ ہے, نہ یلو لائٹ ہے, نہ گرین لائٹ ہے, نہ زبرا کراسنگ ہے, نہ لیفٹ ٹرن ہے, نہ رائٹ ٹرن ہے. جہاں دل چاہے کھیتوں میں اپنی گاڑی گھماتے پھریے, کہا یہ گامڑا بڑا اچھا ہے جہاں ٹریفک کا کوئی قانون نہیں ہے. تو یہی کہا جائے گا جہاں سویلائزیشن نہیں ہوتی وہاں کوئی بائی لاز نہیں ہوتا, جہاں زیادہ پبلک ہوتی ہے وہیں پر قانون زیادہ ہوتا ہے. 325 سائن جرمنی کے اندر ہیں, انڈیا میں مشکل سے ہم لوگ 10-12 کو فالو کرتے ہوں گے. تو قانون کی زیادتی سویلائزیشن ہے, قانون کا نہ ہونا سب سے بڑی حماقت ہے. تو دنیا نے کہہ دیا جو دل چاہو, سردار کی ہوٹل میں گھس گئے جو دل چاہا کھا لیا. جینی جو بھی ہوا دنیا کا آدمی, کھانے سے اس کو مطلب ہے. جس کے سامنے حلال اور حرام صرف مسلمان کہتا ہے, دنیا کی کوئی قوم نہیں. یہ تھا کہ انسان کی زندگی کے لیے رزق ضروری ہے مگر رزق سے بھی زیادہ ایڈیالوجی ضروری ہے.
पानी बड़ा कीमती है, बहुत कीमती, मगर इंसान की जिंदगी से ज्यादा कीमती उसका मकसद हयात है। फरात जिंदगी थी और तश्ना लबी सवाल थी। न जाने कितनी बार प्यासा सोच सकता होगा, मेरे लफ्जों पे एहतियात की, प्यासे के दिल में न जाने कितनी बार तमन्ना आती होगी पी ले, मगर तश्ना लबी के लश्कर को हटाकर उसने अपने नजरियात को सामने रखा। प्यास बड़ी चीज है मगर मकसद जिंदगी पानी से भी बड़ी चीज है, वरना जंग उस वक्त हो जाती जब इब्ने ज़ियाद की तरफ से हुक्म आया था कि खेमे फराज से हटा लो। ह्यूमन राइट्स का नाम लेकर जंग लड़ना शर्म जायज होती कि हक है हमारा, फराज पर कब्जा शर्म हराम। अल्लाह की नेमतों पर कोई पहरे नहीं बिठा सकता, जंगल बियाबान कोहसा हवा ये वो चीजें हैं कि जिस पर बंदों का कब्जा जायज नहीं। उन्होंने कब्जा करके फरात पे इस्लाम के खिलाफ अमल किया था। जंग के बहाने ढूंढने वाला किसी को रीजन बना के जंग लड़ सकता था, तुमने फरात पे कब्जा किया तो लो हमारा हमला, तुमने पानी पे बंदिश लगाई लो हमारा हमला। मैंने कहा ना कि जंग का जवाब ढूंढने वाला जंग कर सकता था, मगर इमाम ने कहा अब्बास खेमे हटा लो। ये था वो करबला का पेशेंस क्रिएट किया हुआ, जोशीला कोई होता नहीं मौला जाने दे देंगे हम, हुक्म परहेज नहीं करता ना अपनी तरफ से इजाद करता। 24 बरस का कुआरा अली कुव्वत बाजू हाशमी से तरके में मिली थी, अब्दुल मुत्तलिब का पोता अबु तालिब का लाल, सो जाओ जवानी कह रही है कि देखो कौन है आपको कत्ल करने वाला, जोश कह रहा है मार डालूंगा उसको जो आपको तकलीफ पहुंचाएगा, इताअत कह रही है ये मत सोचो कि क्या है, हुक्म रसूल है यही इत्मीनान के काबिल है। शबे हिजरत सो जाना इत्मीनान की दलील, इत्मीनान दिल नबी पर यकीन, जिसको नबी पर यकीन होगा वो इताअत में चूचरा नहीं करेगा, जिस पर यकीन नहीं होगा क्यों सुलह करो क्यों करे जंग करो। आपने देखा कि नबी के आवाज पर आवाज कहना यह है शक की अलामत, नबी पर यकीन कामिल ने सुला दिया, वरना तेहों के नरगे में कोई सोता नहीं है, मौत के तसव्वुर से नींद नहीं आती, मगर उसका बेखौफ होना बता रहा है उसे मौत पर इतना यकीन नहीं है जितना नबी के हुक्म की जिंदगी पर यकीन है। मौत तो टल सकती है, हुक्म रसूल नहीं टलना चाहिए। ये थी यकीन की मंजिल शबे हिजरत, जो नस भी का तो रजा इलाही लेनी, ये पेशेंस भी है कई ताक की मंजिलों पे सवाल मत करना, तशरी कर सकते हो लेट जाओ, क्या मेरे लेट रहने से आपकी जान बच जाएगी, हाँ तो तशरी चाहिए थी कि नबी जिंदा रहे बस, मुझे यही चाहिए और क्या चाहिए, मेरे लेट रहने से अगर नबी बचता है तो बचे यही काफी है, ये नहीं कहा कि मेरी भी जान बचेगी या नहीं बचेगी, खाली ने ये सवाल करके कि मेरे लेट रहने से आपकी जान बचेगी या नहीं बचेगी, ये एक बात हुई, अगली बात ये होनी चाहिए कि मैं भी बचूंगा या नहीं बचूंगा, आप बचेंगे हाँ
اب علی نہیں پوچھتے کہ میرا کیا ہوگا. یہ ہے اطاعت, ابسلیوٹ سروس. یہ تو علی ہے معصوم ہے, میں ایک ایسی زندگی کو بتاؤں جو غیر معصوم ہے. معصوم نہیں, مگر کتنا یقین ہے علی معصوم, علی امام, علی مشیت کے حکم میں جکڑی ہوئی زندگی. مگر فاطمہ بنت اسد نہ معصومہ ہے, نہ امام ہے, نہ صاحب وحی ہے. وہ کتنی مطمئن تھی پڑوس کے مکان میں بیٹھی ہوئی, جو انتظار کر رہی ہو کہ کب چھری میرے بیٹے کے سینے میں پیوست ہو, کب نیزہ علی کے کلیجے میں پیوست ہو, کب پیاسی تلوار خون آلود ہو جائیں. فاطمہ بنت اسد, تیرے اس اطمینان پر اسلام قیامت تک شکریہ ادا نہیں کر سکتا. کہ دنیا کو تردد ہوا, پریشان ہوئے, روئے, مگر تو نے نہ بیٹے کی جوانی کا خیال کیا اور نہ شکایت کر بیٹھتی نبی سے, یہ بچہ ہے تم نے سینے پہ سلا کے پالا ہے, دنیا میں اس نے کچھ نہیں دیکھا, 24 برس کا جوان, ابھی تو میری تمناؤں کے سہروں کے پھول بھی نہیں کھلے, اس کو چھوڑے جا رہے ہو موت کے نرکے میں, لیے جا رہے ہو تو غیروں کو اور موت میں دھکیلے جا رہے ہو تو اپنوں. آپ نے اندازہ لگایا دو زندگیاں ہیں دونوں میں کتنا فرق ہے. ایک نبی کے پہلو میں رہ کر بھی جان سے پریشان ہے, ایک بستر پہ سو کے بھی کل ایمان صاحب اطمینان ہے. اور علی سے کہیں زیادہ اطمینان تو اس ماں کا ہے جو اس نے اطمینان کی گھڑیوں میں رات گزار. اس سے بڑھ کر مثال میرے خیال سے حضرت ابراہیم نے جناب حاجرہ کو اس لائق نہیں سمجھا تھا کہ بیٹے کی قربانی میں ان کو ذہنی شریک بنایا جائے. ابراہیم کا اپنا نظریہ تھا کہ ماں اس منزل پہ برداشت کھو بیٹھتی ہے, اس منزل پہ ماں برداشت کھو بیٹھتی ہے, لہذا ماں سے تقیہ کیا. یہ نہیں بتایا کہ بیٹا کہاں جا رہا ہے. نبی نے فاطمہ بنت اسد سے تقیہ نہیں کیا, میری جان کو خطرہ ہے علی کو لٹا دو. تو جو 3 سال تک شاب ابو طالب میں بیٹوں کو لٹاتی چلی آئی تھی, ایک رات کی قربانی اس کے لیے مشکل سودا نہ تھا. اس نے سلا دیا اس نے. وہ یقین تھا جو 3 سال تک فاطمہ بنت اسد کو نبی کی جگہ پر اپنے لخت جگر کو سلاتے رہنے میں مزہ آیا. کبھی طالب کو, کبھی عقیل کو, کبھی جعفر کو, کبھی علی کو, 300 دن 3 سال تک کتنا صبر ہوگا اس ماں کو. بھتیجوں کو بھانجوں کو چاہا جاتا ہے, اولاد کے مقابلے میں نہیں. اولاد کے مسئلے میں آنے کے بعد سب کے نظریات بدل جاتے ہیں. تو فاطمہ بنت اسد, جس کو معلوم تھا کہ صبح ہوتے ہوتے یہ صبح خونی ہوگی, خون آلود ہوگی, شفق پھوٹے گی, مگر پورب سے سرخی نہیں ہوگی, میرے بیٹے کا لہو پھیلے گا, اس یقین پر سو گئی. وہ اس یقین پہ سو گیا کہ نبی کی جان بچ گئی. یہ تھا بشریت کے اندر صبر و ضبط کا کرشمہ جو انسان کو قربانی کی طرف لے جاتا ہے. میں نے کہا نا کہ حاجرہ کے قدم اس قابل نہ سمجھے گئے کہ منا کی منزلیں طے کریں. اب کچھ اور بھی مائیں ہیں, وہ حاجرہ نہیں ہیں, وہ فاطمہ.